آدابرز ہم علامہ فورن بغل گیروی آپ لاہور ٹی وی دیکھنے والوں کی خدمت میں حاضر ہیں پچھلے 500 سالوں سے ہم ایک شاعری سن رہے ہیں بنیان ہمارے بزرگ بہت ہی بزرگ شاعر بہت ہی قابل زکام شاعر ہمارے انور مسعود صاحب وہ انہوں نے لکھی ختم ہی نہیں ہو رہی نہ وہ پھٹ رہی ہے نہ بک رہی ہے نہ بکنے والی نہ پھٹنے والی بنیان کیا اچھا لکھ کے وہ ضائع کیا انہوں نے تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اس سے آگے بات کیوں نہیں ہو رہی دنیا چلی گئی ہے پتہ نہیں کہاں کی کہاں تو ہم نے جب یہ سوچا تو ہم نے اپنے سامعین کرام ناظرین کرام اور فین کرام کے لیے ہم نے سوچا کہ علامہ لکھ جا تیرے علاوہ اور کون ہے جو لکھے گا بات کو آگے بڑھا علم کو فیض کو بانٹ آگے بڑھا تو بنیان کے ہم نے بعد کا جو ایڈیشن ہم نے اس کو کیا ماڈرن کیا اس کو اگلی بات کے لنگوٹ کیا سمجھے آپ لنگوٹ تو لنگوٹ پیش خدمت ہے اب چونکہ پنجابی میں ہے یہ ضرورت شعری کے تحت ہم نے اس کو پنجابی میں لکھا ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پنجابی میں جو ایسی بات ہے وہ ذرا اور طرح سے مزہ دیتی ہے تو پنجابی میں ملاحظہ فرمائیں لنگوٹ لکھا کیا ہے اور مجھے تھوڑا سا اپنا زبان تو ہم اردو بولنے والے لوگ پنجابی بولتے ہیں بھائی ہم ساری زبانوں سے پیار کرتے ہیں ہم کوئی ایسے تھوڑی ہیں پیش خدمت آئے لنگوٹ لائن جاندی ہو لنگوٹ لائے کے آندی ہو پاندی ہو تو پیندہ نہیں پہ جاتے لیندہ نہیں لے جاتے دو جیواری پانچ ہوگا رہندہ نہیں لنگوٹ میں دیاں گا پاؤ گے تے پوے نہ لاؤ گے تے لوے نہ لے جائے تے پھر بندہ پان جوگا روے نہ لنگوٹ میرا ودھیا لنگوٹ میرا ٹاپ دا موٹیاں نو پورا آوے سکیاں دے ناپ دا اور لکھیا ہے کہ لنگوٹ شاندار ہے لنگوٹ شاندار ہے ایک واری پایا جن نے پاندہ بار بار ہے لنگوٹ میرا ٹکیا لنگوٹ میرا ٹکیا اوہ ہوندہ ہے چنگا جڑا رہ جاوے لکیا لنگوٹ میرا ٹاٹ دا جنہ کھیچ ٹوک لو پھر بھی نہیں پا اوہ لنگوٹ میں آکھا لنگوٹ میرا ٹاپ دا جنہ کھیچ ٹوک لو پھر بھی نہیں پاٹ دا لنگوٹ میرا رنگیا پا لیا جن نے انہیں پانی بھی نہیں منگیا لنگوٹ میرا رنگیا پا لیا جن نے انہیں پانی بھی نہیں منگیا لنگوٹ حق سچ دا گورے انہوں سونا لگے کالے انہوں جچ دا لنگوٹ بنو کس کے شہر دیاں کڑیاں انہوں ویکھ ہس ہس اور لنگوٹ میرا ایلفی لوائے جو فکاسٹ گالا لنگوٹ میرا ایلفی جن نے پایا او دی کوئی کھچدہ نہ سیلفی اور لنگوٹ لنگوٹ جب فگر کی کی او دی فگر ہے اے ذرا ویکھو نا کیا مارڈرن وائے ہو دی کی او دی فگر ہے تے کی او دی لوگ کے ہم فرماتے ہیں علامہ سبحان اللہ کیا فرماتے ہیں کی او دی فگر ہے تے کی او دی لوگ کے اگے ہوں ٹویٹر ہے تے پچھو فیس بک کے کہ لنگوٹ جن نے بنیا نہیں انہیں کدھی پینٹ کوٹن ہی کھنیا لنگوٹ جن نے بنیا نہیں انہیں کدھی پینٹ کوٹن ہی کھنیا لنگوٹ میرا کمبل ہے لنگوٹ میرا بوری ہے مضبوطی بتا رہے ہیں ہم اپنے لنگوٹ کی ذرا دیکھیں اوصاف ملاحظہ فرمائیے کہ لنگوٹ میرا کمبل ہے لنگوٹ میرا بوری ہے کنے دسائیں کتھوں کتھوں سونی موری ہے لنگوٹ میرا کمبل ہے لنگوٹ میرا بوری ہے کنے دسائیں میں انہوں کتھوں کتھوں موری ہے اور لنگوٹ میرا پردہ ریشمی ملین جنہیں گد گدی کردہ اور لنگوٹ میرا ٹھکیا جنہ گلہ پاؤ دو منٹ سکیا لنگوٹ میرا چوکس ہے پاکے تا ویکھو ہوندہ کتھے کتھے فوکس ہے لنگوٹ میرا چوکس ہے پاکے تا ویکھو ہوندہ کتھے کتھے فوکس ہے لیڑا ہوئے اصلی کپڑا ہوئے اصلی تے موہ پیا بول دا ساپنا لوں کالا لگے رسی اتے ڈول دا تے جنے سال چاہو تسی اسنو ہنڈالا وہ پھر بھامیں
ਮਾਡਲਾਂ ਦੀ ਬਿਕਰੀ ਬਣਾ ਲਵ ਜਿੰਨੇ ਸਾਰੇ ਹੈ ਨਾ ਯੇ ਹੈ ਮਾਡਰਨ ਅਪਰੋਚ ਆਜ ਕੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਭਾਈ 500 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਅਲਾਮਾ ਜਿੰਨੇ ਸਾਲ ਚਾਹੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਅੰਡਾ ਲਵੋ ਫਿਰ ਭਾਵੇਂ ਮਾਡਲਾਂ ਦੀ ਬਿਕਨੀ ਬਣਾ ਲਵੋ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਉੱਤੋਂ ਦੇਸੀ ਮੁਰਗਾ ਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੂਰਾ ਬੀਫ ਹੈ ਲੰਗੋਟ ਕੀ ਕਿਆ ਸਿਫਤ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਈ ਹੈ ਅਲਾਮਾ ਫਰਮਾਤੇ ਹੈ ਲੰਗੋਟ ਨਿਵਾਸ ਸ਼ਰੀਫ ਹੈ ਉੱਤੋਂ ਦੇਸੀ ਮੁਰਗਾ ਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪੂਰਾ ਬੀਫ ਹੈ ਲੰਗੋਟ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਹਰ ਚੋਰ ਨਾਲ ਲਾਈ ਹੋਈ ਯਾਰੀ ਹੈ ਲੰਗੋਟ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਹਰ ਚੋਰ ਨਾਲ ਲਾਈ ਹੋਈ ਯਾਰੀ ਹੈ ਲੰਗੋਟ ਭਾਵੇਂ ਸੱਚਾ ਹੈ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਬੇਈਮਾਨ ਹੈ ਲੰਗੋਟ ਭਾਵੇਂ ਭੋਲਾ ਹੈ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੈ ਲੰਗੋਟ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰਾ ਹੈ ਲੰਗੋਟ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਹੈ ਲੰਗੋਟ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਲੰਗੋਟ ਇਨਸਾਨ ਹੈ ਲੰਗੋਟ ਇਮਰਾਨ ਹੈ ਯੇ ਹੈ ਬਾਤ ਤੋ ਅਲਾਮਾ ਕਾ ਲੰਗੋਟ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਈਏ ਆਜ ਕੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੀਜੀਏ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਗੀ ਅਗਲੇ ਕਿਸੀ ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਲਾਹੌਰ ਟੀ ਵੀ ਕੇ ਮੁਸ਼ਾਇਰੇ ਮੇਂ ਕਿੰਨਾ ਨਾ ਢੀਂਗ ਕਿੱਤਾ ਕਿੱਤਾ ਤੱਕ ਢੀਂਗ